وائس آف امریکہ واشنگٹن سے نیوز منٹ کے ساتھ میں ہوں تابندہ نعیم۔ سعودی عرب کے جنوب مغربی شہر کی مسجد میں دھماکے سے 17 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ سعودی وزارت داخلہ کے مطابق دھماکے کا نشانہ زیر تربیت پولیس اہلکار تھے جو مسجد میں نماز ادا کر رہے تھے۔ داعش کے جنگجوؤں نے مشرقی شام میں حمص سے 50 کلومیٹر دور رومن آثار قدیمہ کے مرکز قریتین شہر پر قبضہ کر لیا ہے۔ سیرین آبزرویٹری فار ہیومن رائٹس کے مطابق قبضے سے قبل فوجی چیک پوائنٹس پر 3 خودکش دھماکے بھی ہوئے۔ ملائیشیا کے وزیر ٹرانسپورٹ نے تصدیق کی ہے کہ بحر ہند کے فرانسیسی جزیرے سے ملنے والے فلیپرون پر موجود مینٹیننس سیل گزشتہ سال مارچ میں لاپتہ ہونے والے طیارے MH370 کی ہی ہے۔ فرانس، امریکہ اور آسٹریلیا کے ماہرین نے ابھی اس کی تصدیق نہیں کی۔ جاپان میں ہزاروں افراد ہیروشیما کے ایٹمی دھماکوں کی 70ویں برسی کی تقریبات میں شرکت کر رہے ہیں۔ جاپانی وزیر اعظم نے ایٹمی ہتھیار تلف کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے ایسی قانون سازی کو لازمی قرار دیا ہے جس سے جاپان کا دفاع یقینی بنایا جائے۔